बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में आपको खुश आमदीद। आज 16 जुलाई 2026 बरोज़ जुमेरात सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की खबरें, हर लम्हा बदलती सूरत हाल और बदलते कानून पर नजर रखने के लिए आप इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिए। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी अरब सुर्ख गर्दन वाले शुतर मुर्ग की अफजाइश के प्रोग्राम के मुस्बत नताइज। सऊदी अरब के इमाम अब्दुल अजीज़ बिन मोहम्मद रॉयल रिजर्व डेवलपमेंट अथॉरिटी ने सुर्ख गर्दन वाले शुतर मुर्ग ऑस्ट्रिच की अफजाइश नस्ल के प्रोग्राम के मुस्बत नताइज हासिल किए हैं। सरकारी खबर एजेंसी एसपी के मुताबिक शुतर मुर्ग की इस नस्ल की अफजाइश के लिए खसूसी प्रोग्राम की सबसे अहम बात यह है कि इस नायाब परिंदे के लिए उसके मुताबिक कुदरती माहौल फराहम किया गया। सुर्ख गर्दन वाला शुतर मुर्ग उन इकसाम में से एक है जो तारीखी तौर पर जजीरा नुमाए अरब, ख़ास तौर पर नजद के सहराए अल दहना से वाबस्ता है। इसकी आबादी को मजबूत बनाने से माहौलियाती तवाज़ुन बरकरार रखने और कुदरती माहौलियाती निज़ाम की पायदारी में मदद मिलती है। अथॉरिटी के मुताबिक रोज़ा खरीम में शुतर मुर्ग के बच्चों की तादाद में इजाफा रिकॉर्ड किया गया है, जो कि मुस्बत अलामत है। रोज़ा खरीम को ख़ास माहौलियाती और तारीख़ी अहमियत हामिल है। ये मुकाम ज़ात अल रियाल शुतर मुर्ग के बच्चे के नाम से भी मशहूर है, क्योंकि यहाँ शुतर मुर्ग के बच्चों को रखा जाता है। सऊदी अरब के महकमा मौसमियात का जदीद मॉडल्स के ज़रिए मौसम की पेशगोई का आगाज़। सऊदी अरब के नेशनल सेंटर फॉर मेट्रोलॉजी के सीईओ डॉक्टर अमन गुलाम ने कहा कि सेंटर ने ऐसे डिजिटल मॉडल्स तैयार कर लिए हैं जो 10 दिन पहले तक सऊदी अरब के मौसम की पेशगोई कर सकते हैं। इस पेशगोई की दुरुस्तगी 1.6 किलोमीटर तक है, जो इब्तदाई वार्निंग सिस्टम की कारकर्दगी को बढ़ाने और अहम शोबों में बरवक्त फैसला साजी में मददगार साबित हो रही है। अल अरेबिया के मुताबिक उन्होंने बताया कि सऊदी अरब में मौसम की पेशगोई अब रवायती फ़ज़ाई नक्शों तक महदूद नहीं रही, बल्कि ऐसे जदीद तकनीकी निज़ाम पर मबनी है जो इंतहाई दुरुस्तगी के साथ कुर्राए फ़ज़ाई की नकलो हरकत का मुशाहिदा करती है और कई दिन पहले मौसमियाती तब्दीलियों की इतला फराहम कर देती है। उन्होंने इंकशाफ किया कि सेंटर खलाई जो मौसम के लिए खसूसी मॉडल्स तैयार कर रहा है, जिनका मकसद सूरज की सरगर्मियों और उनके असरात की निगरानी करना है, जैसे कि शमसी हवाएं, मकनातीसी तूफ़ान, जो मसनूई सियारों, मवासलाती निज़ाम, नेविगेशन और बिजली के जो ग्रिड्स हैं उनको मुतासिर कर सकते हैं। सऊदी अरब में असीर में बुलंद तरीन रोशनी वाले फव्वारे का इफ्तिताह कर दिया गया। सऊदी अरब के असीर रीजन में अलवादी रिजॉर्ट ने मशरक़ वस्ती में दूसरे सबसे बुलंद रक्सा रोशनी वाले फव्वारे का इफ्तिताह कर दिया, जो सऊदी अरब में सबसे ऊंचा फाउंटेन होगा। ये दुनिया का तीसरा सबसे ऊंचा फव्वारा है, जो 120 मीटर की बुलंदी तक पानी को उछाल सकता है, जबकि 7 मिलियन लीटर पानी को पंप कर सकता है। इसकी कंस्ट्रक्शन पर 16 मिलियन रियाल से ज़्यादा की लागत आई है। इस फव्वारे का इफ्तिताह मरबूत सियाहती मंसूबे का अहम तंगे मील है, जो 3 लाख स्क्वायर मीटर तक फैला हुआ है। फव्वारे के आसपास खसूसी बाग, फार्म, रेस्टोरेंट, कैफ़े, थिएटर और मुख्तलिफ तकरीबात के लिए इंडोर हॉल भी मौजूद है। इसी रिजॉर्ट पर 60,000 स्क्वायर मीटर पर फैला हुआ एक गाँव भी मौजूद है, जो असीर रीजन के मुस्तनद सकाफती विरसे को ज़ाहिर करता है। इस रिजॉर्ट में दुकानें, रवायती बाजार भी शामिल हैं, जो असीर के विरसे के लोगों को सामने लाते हैं। इसके अलावा यहाँ पर अगले माह असीर की तारीखी और सकाफती मीरास पर मबनी एक म्यूज़ियम का इफ्तिताह भी होगा। इस रिजॉर्ट में रोज़ाना की बुनियाद पर तफरीही प्रोग्राम पेश किए जाते हैं, जिनमें रक्स करती रोशनियों वाले फव्वारे के दिलकश मुजाहरे, थिएटर की परफॉर्मेंसेज और दीगर कई तफरीही सरगर्मियाँ शामिल हैं, जिनका आगाज़ दोपहर 1 बजे होता है और निसफ शब तक जारी रहती हैं। रंगारंगी से भरपूर ये तफरीही मशागल इलाके में सियाहत को फ़रोग़ देने और इस समर सीज़न में यहाँ आने वालों के तजर्बात को खुशगवार बनाते हैं। रियाद में खुदाई से इब्तदाई इस्लामी दौर की कानकुनी और तजारत के शवाहिद बरामद। रियाद रीजन की अल्तवादमी कमिश्नरी में वाक़ आसार कदीमा के मुकाम हलियत पर की जाने वाली खुदाई के दौरान इमारतों के आसार के अलावा कई अहम नवादरात और दीगर कदीम अशिया भी दरियाफ्त हुई हैं। एसपी के मुताबिक इस दरियाफ्त से इस्लाम के इब्तदाई दौर में कानकुनी और तजारत के तारीखी पहलुओं का पता चलता है। ये मुकाम जजीरा नुमाए अरब में गोल्ड माइनिंग के नुमाया मकामात में से एक का शाहिद है। सऊदी हेरिटेज कमीशन ने कहा कि अल्तवादमी कमिश्नरी के शुमाल मगरिब में 110 किलोमीटर दूरी पर वाक़ आसार कदीमा के मुकाम हलियत में खुदाई के चौथे सीज़न के दौरान पुरानी तर्ज की बस्ती के आसार दरियाफ्त हुए, जो तकरीबन 18 रहायशी यूनिट्स पर मुश्तमिल है। इसमें मस्जिद, बाजार और वर्कशॉप के साथ एक मुकम्मल गाँव के कुछ हिस्सों के आसार मौजूद हैं।
اس کے علاوہ وزن کرنے کا بٹا جس پر الجزم رسم الخط میں رتل کا لفظ لکھا ہے۔ رتل وزن کا پیمانہ ہے، ایک رتل 453 گرام کے برابر ہوتا ہے شامل ہے، اور اس پیمانے کے بارے میں گمان ہے کہ یہ پہلی یا دوسری صدی ہجری کے دور کا ہے۔ دریافت ہونے والی اشیاء میں ذبائش و آرائش کے لیے استعمال ہونے والے دھاتی کڑے اور مختلف شکلوں اور رنگوں کی موتیاں بھی شامل ہیں۔ اس کے علاوہ مٹی کی مختلف اقسام کے برتن، شیشے کی بوتلوں کے ٹکڑے، چکی اور دیگر پتھر سے بنے جو اوزار ہیں وہ بھی برآمد ہوئے ہیں۔ صحرا کی خاموش راتوں میں آسمان پر بکھرے ستارے الولا فلکیاتی سیاحت کا مرکز۔ الولا گورنریٹ میں آج کل موسم گرما میں ستاروں کو دیکھنے اور ان کا مشاہدہ کرنے کے شوق میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے، جس کی ایک بڑی وجہ انتہائی صاف آسمان اور روشنی کی آلودگی میں بہت زیادہ کمی ہے۔ صاف آسمان اور روشنی میں آلودگی کی کمی اجرام فلکی کے مشاہدے کے لیے مثالی ماحول فراہم کرتے ہیں، جس سے فلکیاتی سیاحت کی عالمی منزل کے طور پر الولا کی حیثیت مضبوط ہو رہی ہے۔ سرکاری خبررساں ایجنسی ایف پی کے مطابق سیاروں کے مشاہدے اور انہیں دیکھنے کے علاوہ شائقین کے تجربات میں کھلے آسمان کے نیچے مراقبے کے سیشن، سیاروں پر نگاہ ڈالنا اور دوربینوں کے ذریعے کہکشاؤں پر غور کرنا شامل ہے۔ اس سلسلے میں منتظمین نے رات کے وقت رہنماؤں کی نگرانی میں خصوصی ٹور کا اہتمام بھی کیا ہے، جن میں سائنسی تشریحات، فلکی فوٹوگرافی اور ستاروں سے متعلق مقامی ورثے اور راستوں کی تلاش میں ماضی میں استعمال کیے جانے والے روایتی طریقوں کے بارے میں پریزنٹیشن بھی شامل ہے۔ سعودی نیشنل کرکٹ ٹیم کی سلیکشن کے لیے ریاض میں ٹرائل کیمپ۔ سعودی عرب میں ریاض کرکٹ لیگ کے زیر اہتمام سعودی نیشنل کرکٹ ٹیم کے لیے ٹرائل کیمپ کا انعقاد کیا گیا، جس میں مختلف شہروں سے تعلق رکھنے والے کھلاڑیوں کی ایک بڑی تعداد نے شرکت کی۔ ٹرائل کیمپ میں سعودی کرکٹ ٹیم کے جنرل مینیجر اور سابق پاکستانی کرکٹر اقبال سکندر، سعودی نیشنل کرکٹ ٹیم کے ہیڈ کوچ سلیم جعفر، سفارت خانہ پاکستان کے ویلفیئر اتاشی سعد عزیز اور ریاض کرکٹ لیگ کے صدر حنیف بابر نے شرکت کی۔ ٹرائل کیمپ کے دوران کھلاڑیوں کی بیٹنگ، بالنگ اور فیلڈنگ سمیت ان کے مختلف شعبوں میں مہارت کا باریک بینی سے جائزہ لیا گیا، جبکہ جو منتخب کھلاڑی ہیں وہ آئندہ تربیتی کیمپ اور قومی ٹیم کے انتخاب کے مراحل میں شامل ہوں گے۔ اس موقع پر RCL کے صدر حنیف بابر اور ویلفیئر اتاشی سعد عزیز اور سلیم جعفر نے کہا کہ ایسے ٹرائل کیمپس نوجوان کھلاڑیوں کو اپنی صلاحیتیں منوانے اور قومی ٹیم میں جگہ بنانے کا بہترین موقع فراہم کرتے ہیں۔ انہوں نے امید ظاہر کی کہ ان ٹرائلز کے ذریعے باصلاحیت کھلاڑیوں کا انتخاب کر کے سعودی نیشنل کرکٹ ٹیم کو مزید مضبوط بنایا جائے گا۔ سعودی کرکٹ فیڈریشن کے جنرل مینیجر اقبال سکندر نے کہا کہ پاکستان کرکٹ بورڈ اور سعودی کرکٹ فیڈریشن کے درمیان معاہدے کے بعد سعودی کرکٹ میں مزید بہتری آئے گی اور جلد ہی طائف میں تیار کرکٹ اسٹیڈیم میں گلف ملکوں کی ٹیموں کے درمیان T20 میچز کا انعقاد کیا جائے گا، جبکہ سعودی وومن کرکٹ ٹیم وہ بھی بنائی جا رہی ہے۔ اب کچھ بات کریں گے امریکہ اور ایران کے درمیان جنگ بندی اور خطے کی تازہ ترین صورتحال کے بارے میں۔ امریکی ناکہ بندی سے پہلے ایران سے وابستہ متعدد جہازوں نے آبنائے ہرمز عبور کر لی۔ امریکی ناکہ بندی سے پہلے ایران سے وابستہ متعدد جہازوں نے آبنائے ہرمز عبور کر لی۔ شپنگ ٹریکنگ ڈیٹا کے مطابق امریکی ناکہ بندی سے پہلے 11 میں سے 9 جہازوں نے ایرانی روٹ استعمال کرتے ہوئے آبنائے ہرمز عبور کی۔ آبنائے ہرمز عبور کرنے والے جہازوں میں 2 ملین بیرل خام تیل لے جانے والا ٹینکر، ایک ریفائنڈ پروڈکٹ سے لدا جہاز اور 2 لیکوئڈ فائڈ پیٹرولیم گیس لے جانے والے ٹینکر بھی شامل ہیں۔ ایران امریکہ کا چین پر ایران کو فوجی ساز و سامان فراہم کرنے کا الزام، چین کی تردید۔ ایران کے معاملے پر امریکہ اور چین سلامتی کونسل میں آمنے سامنے آ گئے۔ امریکہ نے چین پر ایران اور یمنی حوثیوں کو فوجی اور جوہری استعمال کے ساز و سامان کی فراہمی کا الزام عائد کر دیا۔ اقوام متحدہ میں امریکی مندوب مائک والٹر نے کہا کہ چین ایران اور حوثیوں کو ایسے سامان کی فراہمی روکنے کے لیے کافی اقدامات نہیں کر رہا جو غیر شہری استعمال میں لائے جا سکیں۔ امریکہ نے ایران کی شپنگ سے منسلک 50 افراد، اداروں اور بحری جہازوں پر پابندیاں عائد کر دیں۔ امریکی وزارت خزانہ نے ایران کی شپنگ سے منسلک 50 افراد، اداروں اور بحری جہازوں پر پابندیاں عائد کر دیں۔ ایران کے مرکزی بینک سے منسلک $13 کروڑ سے زائد مالیت کے ڈیجیٹل اثاثے بھی فریز کر دیے۔ ایران پر نئے حملوں کی 90 منٹ تک جاری رہنے والی لہر مکمل کر لی، سینٹ کام۔ امریکی سینٹرل کمانڈ نے تازہ بیان میں کہا کہ ایران کے ان کے خلاف فوج نے اپنے حملوں کی نئی لہر مکمل کر لی۔ امریکی سینٹ کام کے مطابق ایران پر نئے حملوں کی لہر 90 منٹ تک جاری رہی، جس میں ایران کے تنب جزیرے پر دفاعی نظام،
میزائلوں کے ذخائر لانچنگ سائٹس کو نشانہ بنایا گیا۔ ایران سے آنے والے میزائل اور ڈرونز کو کامیابی سے روک کر حملوں کو ناکام بنا دیا۔ بحرین کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا کہ ان کی فوج نے ایران سے آنے والے میزائل اور ڈرونز کو کامیابی سے روک کر حملوں کو ناکام بنایا۔ بحرین نے ایرانی حملوں کو عالمی قوانین کی خلاف ورزی قرار دیتے ہوئے دعویٰ کیا کہ ایران نے شہری آبادی اس کو ٹارگٹ کیا ہے، اور دوسری طرف امریکی فوج نے نئے حملوں کا بھی اعلان کر دیا ہے۔ ایران میں حالیہ دنوں میں ہونے والے امریکی حملوں میں 30 سے زائد جو شہری وہ شہید ہوئے ہیں۔ ایران کے بمپور فوجی اڈے پر امریکی حملے میں 7 فوجی شہید۔ ایران کا جوابی کارروائی کا بھی اعلان۔ یہ تمہارے اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ السلام علیکم۔